बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद शुहदा हज़रत इमाम हुसैन जब अपने नाना खैरुल बशर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में मखजूम व मगमूम रहने लगे तो अल्लाह पाक ने आपको शबिया मुस्तफ़ा हज़रत अली अकबर से नवाजा। शहज़ादा अली अकबर 11 शबानुल मुअज़्ज़म 43 हिजरी को पैदा हुए। इमाम तिबरी और इमाम इब्ने कसीर ने शहज़ादा अली अकबर का सन पैदाइश 41 और 35 हिजरी बल तरतीब लिखा है। आपकी वालिदा माजिदा का नाम लैला बिनते अबी मर्राह बिन अरवत बिन मसूद सकफ़ी है। आपके नाना हिजाज में एक अजीमुल मर्तबत शख्सियत से पहचाने जाते थे। हज़रत अली अकबर ना सिर्फ हमशक्ल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे बल्कि आप चाल ढाल, हुस्न अखलाक और बोल चाल में भी आप पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबा थे। मदीना के बासी आपको देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुमान करते थे। मदीना में जब भी किसी को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद सताती तो वो हज़रत अली अकबर का दीदार करने चला आता। नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन के इस कौल से हज़रत अली अकबर की अज़मत व मकाम का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। आप अक्सर फरमाया करते थे, हम जब भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के मुश्ताक होते तो हम अली अकबर के चेहरे की तरफ निगाह किया करते, क्योंकि मेरा बेटा रसूल खुदा के साथ बहुत ज़्यादा शबाहत रखता है। एक दफ़ा एक बूढ़ा अजमी शख्स हज़रत इमाम हुसैन की बारगाह में हाजिर हुआ और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार को याद करके रोने लगा। सैयदना इमाम हुसैन ने अपने शहजादे अली अकबर को आवाज़ दी। जैसे ही वो इस बूढ़े शख्स के सामने आए तो बूढ़े शख्स ने ऐसे महसूस किया जैसे वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर रहा है और ताब ना लाते हुए बेहोश हो गया। बहादुरी आपके पाक खून में शामिल थी और आपकी परवरिश हुसनैन करीमैन के साया शफ़क़त में हुई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत अबू तालिब की तरह शहज़ादा अली अकबर की मेहमान नवाजी बहुत मशहूर थी। अरबी लोगों का ये रवाज था कि जिस घर में रोशनी जलते देखते इसके मेहमान बन जाते थे। हज़रत अली अकबर का ये ख़ासा था कि आप हमेशा एक बुलंद मकाम पर आग रोशन रखते, जिस वजह से हर वक्त आपके पास कोई न कोई मेहमान मौजूद होता। मदीना के गरीब और मसाकिनों के लिए आपने एक बहुत बड़ा लंगर खाना बना रखा था। आपको बचपन ही से शहादत का शौक़ था। इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि जब नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना मुबारक काफ़िला लेकर कोफा की जानिब रवां थे तो रास्ते में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में एक शख्स को ये कहते सुना है कि ये काफ़िला अपने मक्तलगाह की तरफ बढ़ रहा है, कुर्बान जाऊँ मैं शहज़ादे अली अकबर पर। जब उन्होंने ये सुना तो पूछने लगे, बाबा क्या हम हक़ पर नहीं हैं? हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, बेशक क्यों नहीं बेटा। शहज़ादा अली अकबर ने जो जवाब दिया वो तारीख़ की किताबों में सुनहरी हरूफ से दर्ज है। आप फरमाने लगे, जब हम हक़ पर हैं तो फिर हमारी शहादत भी यकीनी है, मरने से कोई खौफ नहीं है। चूँकि हज़रत अली अकबर की आवाज़ मुबारक भी अपने जद्द अमजद नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलती थी, इसलिए नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अक्सर अपने बेटे अली अकबर को ही अज़ान देने का हुक्म देते थे। इसी तरह करबला के वहशतनाक सहरा में 61 हिजरी 10 मुहर्रमुल हराम की सुबह को भी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने शहज़ादे अली अकबर को अज़ान देने का कहा। ऐसी अज़ान जो कि पहले कभी ज़मीन व आसमान के बासियों ने ना सुनी होगी। हवाएं मुअत्तर होने लगती हैं, पहाड़ हिलने लगते हैं, लेकिन फिर भी शकीउल कल्ब लश्कर को नदामत महसूस नहीं होती। दुनिया के तालब इन बदबख्तों के दिल नहीं लर्ज़े। अज़ान ख़त्म होती है, नमाज अदा की जाती है। बनी हाशिम के शेरों में सबसे पहले हज़रत अली अकबर ही इजाज़त मांगते हैं, मैं मैदान में सबसे पहले जाऊँगा। जैसे हम शक्ल पैगम्बर बारगाह हुसैनी में हाजिर होते हैं, अब्बा जान अब मुझे इजाज़त दीजिए। हज़रत इमाम हुसैन ने इनकी पेशानी पर अलविदाई बोसा सबत करते हुए जवां साल बेटे को सीने से लगा लिया और बेटे को हसरत भरी नज़रों से देखा और
دعائیں دے کر مقتل کی طرف روانہ کیا کہ بیٹا جاؤ اللہ کی راہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرو۔ علی اکبر شیر کی طرح میدان جنگ میں آئے۔ سراپائے پیکر رانائی، سراپائے پیکر حسن، سراپائے پیکر جمال مصطفیٰ مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصویر کامل یزیدی لشکر سے نبض آزما تھے۔ جب حضرت علی اکبر میدان جنگ جا رہے تھے تو فرما رہے تھے، میں علی حسین ابن علی ہوں، رب کعبہ کی قسم ہم ہی رسول خدا کے نزدیکی ہیں۔ امام ابو الفراج اصفہانی اس طرح روایت نقل کرتے ہیں کہ علی اکبر جب میدان میں جاتے ہیں تو امام عالی مقام حضرت حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، اے اللہ گواہ رہنا، ابھی جو جوان میدان میں گیا ہے وہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ رسول خدا سے مشابہ ہے، اسے جلد سے جلد اپنے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں جام کوثر سے سیراب کرنا۔ نواسہ رسول حضرت امام حسین مقتل کی طرف بڑھے کہ اپنے بیٹے کی جنگ کا نظارہ کریں، وہ دشمن پر کس طرح جھپٹتا ہے، لیکن لشکر یزید میں اتنا گرد و غبار شائع ہوا تھا کہ امام عالی مقام داد شجاعت دیتے ہوئے علی اکبر کو نہ دیکھ سکے۔ امام عالی مقام آرزو مند تھے کہ دیکھیں میرا بیٹا کس طرح راہ حق میں استقامت کا کوہ گراں ثابت ہوتا ہے، کس طرح یزیدی لشکر پر وار کرتا ہے۔ شجاعت حیدری کے پیکر علی اکبر برق رعد بن کر یزیدی عساکر پر حملہ کر رہے تھے، صفے کی صفے الٹ رہے تھے۔ لشکر یزید جس طرح دوڑتا امام عالی مقام سمجھ جاتے کہ علی اکبر اس طرف داد شجاعت دے رہے ہیں، اسی طرح سمتوں کا تعین ہوتا رہا، یزیدی سپاہی واصل جہنم ہوتے رہے۔ علی اکبر مردانہ وار جنگ کر رہے تھے، 3 دن کے پیاسے تھے، گرد و غبار سے فائدہ اٹھا کر گھوڑے کو ایڑی لگا کر واپس آئے۔ عرض کی ابا جان اگر ایک گھونٹ پانی مل جائے تو تازہ دم ہو کر بدبختوں پر حملہ کروں۔ فرمایا بیٹا میں تمہیں پانی تو نہیں دے سکتا، میری زبان کو چوس لو۔ امام عالی مقام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنی زبان خشک ہے، امام عالی مقام نے اپنی زبان مبارک علی اکبر کے منہ میں ڈال دی کہ بیٹا اسی طرح نانا جان اپنی زبان میرے منہ میں ڈالا کرتے تھے، شاید وہ میرے منہ میں اپنی زبان آج کے دن کے لیے ڈالتے تھے۔ علی اکبر نے اپنے بابا کی سوکھی ہوئی زبان چوسی، ایک نیا حوصلہ اور ولولہ ملا، پلٹ کر پھر لشکر یزید پر حملہ کر دیا اور بہت سے دشمنوں کو جہنم واصل کیا۔ اچانک لڑتے لڑتے آواز دی، ابا جان مجھے تھام لیجئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ جواں سال بیٹے کی شہادت کی گھڑی آ گئی، دوڑ کر علی اکبر کی طرف آئے، قریب ہو کر دیکھا تو ہم شکل پیغمبر علی اکبر زمین پر تھے۔ لشکر یزید کے کسی بدبخت سپاہی کی برچھی علی اکبر کے سینے میں پیوست ہو چکی تھی۔ یزیدی لشکر جیت کے نعرے بلند کرتے ہوئے واپس لوٹ گئے۔ امام عالی مقام زمین پر بیٹھ گئے، اپنے زخمی بیٹے کا بوسہ لیا، جسم زخموں سے چور ہے، کوئی جگہ نہیں جہاں تلوار کا نشان نہ ہو۔ حضرت علی اکبر نے کہا، ابا جان اگر یہ برچھی میرے سینے سے نکال دیں تو پھر دشمن پر حملہ کروں۔ امام عالی مقام نے ایک دفعہ بیٹے کے سینے پر لگی برچھی کو دیکھا اور ایک دفعہ آسمان کی طرف نظریں اٹھائیں، جیسے کہہ رہے ہوں کہ یہ کام تو بیٹے پر چھری چلانے سے بھی زیادہ مشکل ہے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ حضرت امام نے اپنے بیٹے شبیہ مصطفیٰ شہزادہ علی اکبر کے سینے سے جب برچھی نکالی تو خون کا فوارہ آپ کے چہرہ عطر پر پڑا۔ ادھر شہزادہ نے آخری آہ بھری اور روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ راوی لکھتے ہیں کہ 10 محرم کے دن حضرت امام حسین کی عمر مبارک 56 برس 5 ماہ اور 5 دن تھی، اور کوئی بھی بال سر مبارک اور داڑھی مبارک کا سفید نہ تھا، لیکن جب جواں بیٹے علی اکبر کا جسد مبارک بازوؤں میں سمیٹا تو سر انور اور ریش مبارک کے سارے بال سفید ہو گئے۔ جوان بیٹے کی شہادت نے باپ کو غم سے نڈال کر دیا تھا۔
امام ابن اکاثر نے سیدنا حضرت امام حسین علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گویا کہ میں ایک سفید دھاگوں والے کتے کو دیکھ رہا ہوں جو میرے اہل بیت کے خون میں منہ مار رہا ہے۔ اسی طرح محمد بن عمرو سے روایت ہے کہ ہم سیدنا حسین کے ساتھ کربلا میں موجود تھے کہ جب شمر کا سینہ ننگا ہوا تو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ گویا میں اس سفید دھاگوں والے کتے کی طرف دیکھ رہا ہوں جو میرے اہل بیت کے خون میں منہ مار رہا ہے، اور شمر برس کے دھاگوں والا تھا۔ اب ناظرین آپ خود فیصلہ کریں کہ کیا لشکر یزیدی میں شامل کسی بھی شخص کو انسان کہا جا سکتا ہے؟ اللہ اکبر، کیسے کیسے ظلم ہوئے ہیں کربلا میں۔ آنے والی چند ویڈیوز میں ہم آپ کو کربلا کے ہی مناظر پیش کریں گے۔ لاکھوں سلام ہوں جناب حضرت علی اکبر پر، کروڑوں لاکھوں درود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک سے بے شمار محبت عطا فرمائے، آمین۔